माँ बाप जो होते हैं ना, ठंडी छाओं, मीठी जिंदगी। माँ अनपढ़ भी हो ना तो कम से कम यूनिवर्सिटी होती है। और बाप अगर बिल्कुल अंगूठा छाप भी हो ना, किसी कॉलेज में, मदरसे में, इदारे में ना पढ़ा हो, तो बेटे के हक में जिन चीजों की जरूरत होती है वो सारी अल्लाह बाप को अता करके भेजता है। माँ बाप को ना कुछ इल्म लदुनी अल्लाह देता है कि बच्चों के लिए कैसे आगे बढ़ना है। माँ बाप एक हुस्न है मुआशरे का। नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे तुम पर इस चीज का डर नहीं है कि तुम पर गरीबी आएगी, बल्कि हुजूर फरमाते हैं मुझे अपनी उम्मत पर डर इस बात का है कि दुनिया इन पर कुशादा कर दी जाएगी। इनके पास माल आएगा, माल आना, दुनिया आना, ये खौफ का मकाम, बड़ी तबाही करती है दुनिया। माल जहां जहां आया है, फितना भी आया है, इख्तलाफ भी आया है, हसद भी आया है, और बहुत सारे मालदारों के पास तकब्बुर भी आया है, इल्ला माशाअल्लाह, गुरूर भी आया है, अना ने भी जन्म। ये सारे फितने माल की वजह से। हुजूर ने फरमाया, जिसने किसी के साथ एहसान किया और जिस पर एहसान किया, अगर उसने ये दुआ पढ़ दी ना, जज़ाकल्लाहु खैरा, तो फरमाया उसने अल्लाह की भी पूरी हम्द कर दी और मोहसन का सही शुक्रिया भी अदा कर दिया। अल्लाह तुझे बेहतरीन जज़ा अता करे, क्योंकि हुजूर फरमाते हैं मल्लम यशकुरुन्नास वलम यशकुरुल्लाह, जिसने बंदों का शुक्रिया अदा नहीं किया उसने अल्लाह का भी शुक्रिया अदा नहीं करना। तो क्या कहना चाहिए? तो जज़ाकल्लाहु खैरा इन लफ्जों का हुस्न है, इनका सवाब है, इनकी बरकत है। और कमाल नहीं कि ये लफ्ज मेरे महबूब की जुबान से अदा हुए हैं, कमाल नहीं, किधर चले गए लोग? मेरे इतने लाइक्स हैं, इतने फॉलोवर हैं, इतने सारे लोग हैं, तो शायद मैं बड़ा मकबूल हूं। याद रखना, काबिलियत से ज्यादा कबूलियत जरूरी होती है। फॉलोवर क्या करेंगे अगर रब भी राजी ना हुआ तो? लाइक्स क्या करेंगे? अगर तो कबूल हो जाए तो फिर चलो किसी लाइक्स का भी फायदा है, किसी फॉलोवर का भी। और अगर कबूल ना हो तो फिर कोई फायदा। जिन्हों प्रीतम अपना आखे ही ना, वो अजय सुहागन हो ही नहीं, तो जब वो कबूल कर ले फिर तो बड़ी बात। जिस तरह आप ये कहते हैं ना कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हर शख्स के साथ मुस्कुरा के मिलते थे, हुजूर के लम्हाए मुबारका पर हमेशा मुस्कुराहट और तबस्सुम रहता था, इस तरह आप ये भी कहेंगे कि हुजूर को रब करीम ने जो आंखें अता फरमाई हैं ना, वो जमीन पे खड़े होकर जन्नत के नजारे कर लिया करते। हमारे यहाँ ना एक खुशकी आई है, बिलखुसूस कुछ लोगों ने मेहनत करके ये खुशकी पैदा की है कि जी आप तालीमात की बात करें। भाई हमसे ज्यादा तालीमात की बात कौन करेगा? आप अखलाक की बात करें, भाई सुबह शाम करते हैं, लेकिन जो मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत की बात है, एहतियात के साथ दोस्ती लगाएं। और जब लगा लें, जब दोस्ती लग गई, जब आपने लगा ली, फिर आप इस बात पर जरूर गौर करें कि अब उसको निभाना है। और मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम ने रिश्ते तोड़ने वाले को बड़ा ही नापसंद किया है। हुजूर ने फरमाया कि रिश्ते तोड़ने वाला जन्नत में नहीं जाएगा, रिश्ते जोड़ने वाले लोग जन्नत में जाएंगे। तोड़ने से मना किया, बल्कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया, फरमाया जो तुझसे तोड़े तू उससे जोड़, ये बेहतरीन सिला रहमी है। और नबी करीम अलैहिस्सलाम ने एक जुमले में इस बात को बड़ा खोल के बयान किया। हुजूर फरमाने लगे, गुस्नुल अहद मिनल ईमान, रिश्ते अच्छे तरीके से निभाना ये ईमान का हिस्सा है। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने हर जान को पैदा फरमाया, हर जान को अल्लाह ताला ने पैदा किया, तो तीन चीजें रब करीम ने लिख दी उसके लिए। क्या लिखा? उसका रिस्क कितना है ये भी रब ने लिख दिया, उम्र कितनी है, जिंदगी कितनी है, ये भी रब ने लिख दिया, और जो उस पर मुश्किलात आएंगी वो भी अल्लाह ने लिख दिया। उसकी हिकमत के तकाजों के तहत जो मुश्किलात आएंगी, इंसान की गुनाहों की माफी का सबब बनेगी, नेक है तो दर्जात की बुलंदी का सबब बनेगी। तो जो मुश्किलात उसकी तरफ आएंगी, जो मुसीबतें, बीमारियां, तंगियां, वो सब अल्लाह तबारक व तआला की हिकमत के तकाजों के तहत। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कमर सीधी रखने के लिए खाओ,
اور جب تمہارا بڑا جی چاہے نا پیٹ بھر کے کھانے کو تو کریم فرمانے لگے پھر بھی 3 حصے کرو کھانے کے. ایک حصے میں ہوا ہو، ایک میں پانی ہو اور ایک میں خوراک ہو. پھر بھی پیٹ بھر کے نہ کھاؤ، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمانے لگے کسی نے اتنا برا برتن بھرا ہی نہیں جتنا کسی نے اپنے پیٹ کو بھرا. امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں امام حسن نے کوئی لمبا وقت نہیں اپنی والدہ کے ساتھ گزارا، چھوٹے تھے تو سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ وصال کر گئیں. پر شیر خدا کے پتر کی بات دیکھیں، امام حسن کہتے ہیں لوگوں میں جب تھوڑا سا باشعور ہوا اور مجھے چیزیں تھوڑی سی دکھائی دینے لگی تو میں نے کبھی اپنی اماں کے ساتھ ایک پلیٹ میں کھانا نہیں کھایا تھا. حضور ساری دنیا کھاتی ہے تو آپ نے کیوں نہیں کھایا؟ تو فرماتے ڈر لگتا تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ جس لقمے کی طرف میری ماں اپنا ہاتھ بڑھائے کہیں میں نہ اٹھا لوں، بے ادبی نہ ہو جائے. ڈر لگتا تھا. میں نے یہاں تک بھی نا، کیونکہ ماں تو ماں ہوتی ہے، میں نے یہاں تک بھی ماں کا احترام کیا، روٹی کھانے میں بھی تقدیر نہیں کی. بیٹیوں کو معاف نہیں کرنا پڑتا، معاف بہو کو کرنا پڑتا ہے. کر کے تو دیکھو نا یار. ایک معیار ہے بیٹی کے لیے، وہ بیاہ کے کسی جگہ گئی ہے، اس کی شکایت آئی ہے تو ہمارا جواب یہ ہے کہ ابھی بچی ہے، سیکھتے سیکھتے سیکھ جائے گی. یہ جواب بنائیں بہو کے لیے. اگر وہ غلطی کرے، اس کی ساس شکایت کرے، اس کا خامن شکایت کرے تو یہ بہو کے لیے بولیں کہ ابھی بچی ہے، سیکھتے سیکھتے. یہ بہو کے لیے بات کریں کہ بچی ہے، سیکھتے سیکھتے. بیٹی غلطی کرے تو اس کے وکیل بن جاتے ہیں. ساری زندگی ساس سسر اپنی بیٹی کے وکیل رہتے ہیں اور اپنی بہو کے جج بنے رہتے ہیں. اس کے لیے فیصلے سناتے ہو، اس کی وکالت کرتے ہو. یہ بیٹی نہیں کسی کی، اس کے جج بن گئے ہو، اس کے حق میں فیصلوں کا اعلان ہے، اس کے لیے وکالتوں کا اعلان ہے. چھ معنی دار ہے. مسلمان کا یہ اخلاقی رویہ نہیں ہوتا. عجیب بات ہے نا، عجیب ظلم ہے نا کہ ایک بچہ رات کو اس لیے کھانا نہیں کھا رہا کہ اس کی مرضی کا پکا ہوا نہیں، اور ایک طرف میرے ہی وطن میں اس ویڈیو نے بھی میری چیخیں نکلوا دی جس میں ایک بیٹی، اور اس کی عمر بھی بالکل اتنی ہے جتنی میری بیٹی کی عمر ہے، اس سے وہ صحافی پوچھتا ہے پاؤں اس کے ننگے ہیں اور پاؤں پہ کیڑے چڑھ رہے ہیں، پانی جو چاروں جانب ہے. تو اس سے پوچھتا ہے پتر کیا چاہیے؟ وہ کہتی ہے صرف روٹی کھانی ہے، کوئی مطالبہ نہیں، کوئی مطالبہ نہیں. روٹی دا دکھ نہ پوچھو، یہ روٹی بندہ کھا جاندی جی، روٹی بندہ کھا جاندی. تو وہ سوسائٹی کس طرح سکون پائے گی کہ جو اپنے بچوں کے لیے تو ہر روز رنگ برنگی چیزیں خرید کے لائے اور بالکل ان کے 5-7 گھنٹے کے فاصلے پر وہ لوگ بھی موجود ہوں جو کہیں صرف ایک ٹائم روٹی مل جائے. رسول پاک نے بیان کیا تم میں سے کوئی اس وقت تک مومن ہی نہیں ہو سکتا جب تک میں اسے اس کے ماں باپ اور اس کی اولاد فرمایا جب تک سب لوگوں سے بڑھ کر مجھ سے پیار نہ کرے. حضرت عمر حضور کی بارگاہ میں عام آدمی نہیں، جناب فاروق اعظم نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی یہ حدیث سنی تو حاضر خدمت ہوئے. کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ہر چیز سے بڑھ کر آپ سے پیار کرتا ہوں، اور میں خالی نعرے لگانے والا نہیں، میں گھر سے تجربہ کر کے آیا ہوں. میں نے اولاد سامنے رکھی ہے، پھر آپ کا پیار سامنے رکھا ہے. حضور مجھے اولاد نہیں زیادہ پیاری، آپ زیادہ پیارے. اولاد زیادہ پیاری نہیں، ہم نے بھی کبھی سامنے رکھی ہے اولاد اور حضور کا پیار رکھی ہے کبھی سامنے؟ اگر رکھی ہوتی نا تو بیٹے کو پہلے بٹھا کے اس کو کہتے بیٹے پہلے قرآن سیکھ، پہلے حضور کا ارمان سیکھ. بیٹا جیسے ہی بڑا ہوتا امپلیں داڑھی کی نکلتی، اگر حضور سے پیار ہوتا تو اماں اسے کہتی بیٹا داڑھی نہ مڈانا، مصطفیٰ کا طریقہ ہے. لیکن ابھی نعرہ ہی ہے، خالی میلاد میں ہی محبت کرتے ہیں. سنیے اور غور کیجیے. حضرت عمر عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اپنے گناہوں کا احساس ہونا چاہیے. ایسا نہ ہو کہ جب سزا ملے تو پھر اس طرح کی ملے کہ دوبارہ کسی کو کوئی منہ دکھانے کے قابل نہ رہے. میرے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا جب تو جھوٹ بولتا ہے تو تیرے فرشتے کرامن کاتبین سائیڈ پہ ہو کے کھڑے ہو جاتے ہیں. جب تو زنا کرتا ہے تو تیرے اندر سے ایمان نکل جاتا ہے. اور نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا جب میری قوم میں ناانصافی عام ہو جائے گی تو قتل بھی عام ہو جائے گا. اور سن لو، لکھ لینا یہ حدیث دل کی تختی پر. نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا جب میری قوم میں بے حیائی اور بدکاری عام ہو جائے گی تو 2 سزائیں اللہ دے گا. ایک تو جوان موتیں آئیں گی،
जवान बच्चे कुछ भी नहीं देखा चले गए। और दूसरी सजा अल्लाह ये देगा कि ऐसी बीमारियां आएंगी जिनका इलाज नहीं मिलेगा।